ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا خالق الليل والنهار سهل فسهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار بحرمة سيد الأبرار بحرمة سيد الأبرار لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وإليه ما اكتسبت ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واعف عنا واعف واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين يا رب كريم رب ذو الجلال رب كائنات رب غفور الرحيم رب كعبة ظهير صاحب دے بچے نو صحت کاملہ اور عاجلہ عطا فرماؤ ظہیر صاحب دے بچے نو صحت کاملہ اور عاجلہ عطا فرماؤ میاں صاحب دے نبیرہ صحت کاملہ اور عاجلہ اور عمر درازی اور اعلیٰ نصیب عطا کر دے یا رب کریم انہاں نو اپنے جد امجاد دے مشعل راہ اور انہاں دے قدموں دے اوتے چلن دی توفیق رفیق عطا کر یا رب کریم اے جڑی مجلس ہے جڑی امام العارفین حجت الکاملین سند الواسطین قدرت السالکین امام الطریقہ امام الاولیاء وزر العلوم الخفیہ والجلیہ آقائی مولائی حضرت سید ابو الحسن علی بن عثمان جبیری الملقب حضور داتا گنج بخش رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے حجرہ پاک دے وچ میاں صاحب منا رہے ہیں یا رب کریم انہوں اپنی بارگاہ عالیہ مقدسہ منورہ مطاہرہ مجدسہ قبول منظور یا رب کریم میاں صاحب دے جد امجاد اخص الاخواس کرم میاں صاحب دی اولاد دے اتے اخص القاس یا رب کریم حضور داتا سخی لجپال دی نسبت عالیہ دینا جنہیں بھی امریکہ چھینے انہیں ساریاں دی آل اولاد اہل خانہ جو تے اخص الاخواس کرم کرو یا رب کریم انہیں سب لو جہجن مبرورہ وسائن مشکورہ دی سعادت عظیمہ تو نواز دیو نواز دیو نواز دیو یا رب کریم آج اس در مقدس منور متاہر اتھریہ نوریہ انواریہ تو کوئی بھی خالی نہ کوئی بھی خالی نہ جائے کوئی بھی خالی نہ جائے بے حق علی گنج بخش ولی گنج بخش عرش گنج بخش فرش گنج بخش وفا گنج بخش صفا گنج بخش فرد گنج بخش مرد گنج بخش احد گنج بخش سمد گنج بخش حضرت سید علی مخدوم حجویری داتا پیا نور علی نور نائب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے جمیع الناس گنج بخش گنج بخشو ہر دو عالم مظہر نور خدا ناقصارا پیر کامل کاملان را رحمہ جب نظر لطف و کرم کی شیخ ہندی پر پڑی کر دیا قطرے سے دریا آپ نے یا گنج بخش از دل و جانم غلام شاہ میرا محی الدین نیز از فضل خدا خستم غلام گنج بخش ارے اجمیر کا امام ہے اس درے کریم سے فیضی آو یہ حضرت فرید کا باب مراد ہے اے آبروے ملت بیضہ کے پاس ماں لاہور تیرے دم سے عروس البلاد گنج بخشی کار تست اے نائب خیر الان یک نظر درکار حاضرین درکار ماں درکار آل درکار اولاد گنج بخشی کار تست اے نائب خیر الانا یک نظر درکار ماں اے سید عالی جناب یا رب کریم یا رب کریم جنہاں بچیاں دے جنہاں لڑکیاں دے یا لڑکیاں دے اولاد نہیں انہیں اس مقدس ساتھ اندر صدقہ نیک اور صالح اولاد عطا کرتے ہیں انہیں مقدس ساتھ اندر صدقہ اولاد عطا کرتے ہیں انہیں مقدس ساتھ اندر صدقہ اولاد نرینہ تو سرفراز فرماتے ہیں نسیمہ جانبِ بطحا گزر کن زی احوال محمد را خبر کن ببری جانب اشتاقم بیان جاؤ
فدائے روضہ خیر البشر کو، تو ہی سلطان عالم یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جس ہوئے لطف جوئے من نظر کن مشرف گرچ شد جامی، جن لطفش خدایا ہی کرم بارے دیگر کن، یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا کریم اللہ یا نور اللہ یا حدیم اللہ، ہی کرم بارے دیگر ای کرم بارے دیگر کن، ای کرم بارے دیگر کن، فصل اللہ تعالی علی خیر خلق ہی و نور عرش ہی و قاسم رزق ہی و اہل بیت ہی و صحاب ہی اجمعین برحمت کا یار، جب دمے واپسی ہو یا اللہ نبے ہو لا الہ الا اللہ محمد. آمین. سب بہن بھائی نیت کر کے بیٹھے ہیں، لاشی شروع ہونے لگا ہے.